वज़ीर-ए-आज़म ECO सरबराह इजलास में शिरकत के लिए आज़रबाईजान के दारुल-हुकूमत बाकू पहुँच गए। शहबाज शरीफ रुकन ममालिक के दरमियान तिजारत, ट्रांसपोर्ट, राब्तों और तवानाई के शोबे में ताउन पर बात करेंगे। रवानगी से पहले वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, मईशत में शफाफियत के लिए डिजिटल ट्रांजेक्शन सिस्टम नागुज़ीर है। कैशलेस इकॉनमी के हवाले से कायम करदा कमेटीज़ शराकतदारों के साथ मिलकर काबिल अमल तजावीज़ पेश करें। वज़ीर-ए-आज़म की ई स्टैंपिंग की सहूलत का दायरा पूरे मुल्क तक बढ़ाने की हिदायत। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के 26 अरकान के खिलाफ नाअहली रेफरेंस इलेक्शन कमीशन में दायर। 27 जून को पंजाब असम्बली के इजलास में अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा और हंगामा आराई के साथ साथ तोड़ फोड़ की थी, जिसके बाद स्पीकर पंजाब असम्बली ने पंजाब असम्बली में अपोजिशन के 26 अरकान की रुकनीत मुअत्तल कर दी थी। गालियाँ जमहूरियत नहीं है, अगर आप उसके अंदर वल्गैरिटी लाते हैं तो ये जमहूरियत दुश्मनी है। और फिर ये कहते हैं कि ये 45-47 का झगड़ा, टोटल 37 पिटिशन है तुम्हारी और उसमें से 12 तुम्हारे खिलाफ। अगर आपको इतराज़ है तो माता है इसमें बैठे मत। आई विल नॉट अलाउ दिस टू हैपन इन माई हाउस। जो लोग अपने आइन की पासदारी हल्फ की नहीं कर सकते, राइट, उनको उस हाउस का रुकन जिसको उन्होंने हल्फ उठाए रहने का कोई हक नहीं। आइन की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आइन से मुनहरिफ होने पर आइन में नाअहली वाजिब तस्वुर की गई है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान के इलेक्शन कमीशन हुकाम से मुलाकात। कहा, 26 अपोजिशन अरकान के खिलाफ पहले ही रेफरेंस दायर हो चुका है। आज सिर्फ इलेक्शन कमीशन से कुछ अहम कानूनी मामलात पर राय लेने आया था। जो लोग गालियां दें, तोड़ फोड़ करें, वो किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। PTI वालों ने फॉर्म 47 का तमाशा लगाया हुआ है। PTI का मुनहरिफ अरकान के खिलाफ रेफरेंस भेजने का फैसला। PTI के रहनुमा असद कैसर ने कहा, जिन 4 अरकान ने 26वीं आईनी तरमीम में वोट दिया उनके खिलाफ सिफारिशात मुरतब की हैं। ये अरकान PTI के टिकट पर जीते थे और उन्होंने कुरान पाक पर हलफ उठाकर पार्टी से वफादारी का अहद किया था। जल्द रेफरेंस स्पीकर को भेजा जाएगा, देखते हैं वो क्या कार्रवाई करते हैं। मुनहरिफ अरकान में चौधरी उस्मान अली, मुबारक ज़ेब, औरंगज़ेब और ज़हूर कुरैशी शामिल हैं। ख्वाजा आसिफ की तनकीद पर स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक का इजाफी तनख्वाह लेने से इनकार। वज़ीर-ए-आज़म के नाम खत लिख दिया। स्पीकर ऑफिस ज़राए के मुताबिक सरदार अयाज सादिक ने लिखा कि मेरा तनख्वाह से कोई ताल्लुक है न दिलचस्पी। तनख्वाह बढ़ाने का फैसला वज़ीर-ए-आज़म और वफाकी काबीना का इख्तियार है। बेशक मेरी तनख्वाह ना बढ़ाएं, मेरा कोई मुतालिबा नहीं। अयाज सादिक ने ख्वाजा आसिफ के इल्ज़ामात का जवाब देने से गुरेज किया। स्पीकर की तनख्वाह में इजाफे से मुतल्लिक हतमी फैसला अब वज़ीर-ए-आज़म करेंगे। सूबाई वज़रा की लीव अलाउंस में इजाफे का फैसला। पंजाब हुकूमत का वज़रा, स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर का लीव अलाउंस तनख्वाह के बराबर करने का फैसला। पंजाब के अवामी नुमाइंदों के कवानीन का तरमीमी बिल सूबाई असम्बली से मंजूर। तरमीमी बिल के तहत पंजाब मिनिस्टर सैलरी अलाउंस प्रिविलेजेस एक्ट में तरमीम की जाएंगी। तरमीम के बाद छुट्टी पर तनख्वाह की कटौती नहीं होगी। सूबाई वज़रा को 9,60,000, स्पीकर को 9.5 लाख और डेप्यूटी स्पीकर को 7,75,000 रुपये मिलेंगे। होगी उसको, बाकी जो रिक्रूटमेंट कैंपेन है वो इकरार बोर्ड होगी। कोई भी एक जनरेट नहीं है, चाहे ताकतवर भी है, जिसने रिक्रूटमेंट की है वो सारे के सारे रिक्रूटमेंट खत्म की जाएगी, सिर्फ सवाल पे नहीं की जाएगी। फैसल करीम कुंडी काउंसलर की सीट नहीं जीत सकते, हमारी हुकूमत खत्म करने की बात कर रहे हैं। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने गवर्नर KP को तनकीद का निशाना बना डाला। कहा, सानह सवात में जिस जिस की कोताही होगी उसे सजा दी जाएगी। कहा, कोई कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, सजा से बच नहीं सकेगा। तजावुजात को हर सूरत खत्म किया जाएगा। ऑपरेशन में कोई दबाव कबूल नहीं किया जाएगा। आज भी PTI के बानी जेल में है, PTI की सियासत की वजह से जेल में। वो खुद अपने दुश्मन है। अली अहमद गंडापुर को या PTI को अपोजिशन की जरूरत नहीं है, वो खुद अपनी अपोजिशन खुद है। जमात इस्लामी की हमेशा यही एक पॉलिटिक्स रही है कि जमात इस्लामी ने कभी ज़िंदगी में जो है
وہ کوئی کام نہیں کیا سوائے تنقید کے, مظاہروں کے اور مسئلوں کے. 93,118 ٹیچرز کو ابھی بھرتی کیا ہے. پاکستان کی ہسٹری میں سب سے بڑے میں بڑی بھرتی ہوئی ہے کہ 93,000 لوگوں کو ایک ساتھ بھرتی کیا گیا ہے. بانی پی ٹی آئی اپنی پارٹی کی وجہ سے جیل میں ہیں. علی امین گنڈا پور کو کسی اپوزیشن کی ضرورت نہیں. تحریک انصاف والے خود اپنے دشمن ہیں. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو. کہا سیاسی مخالفین نے الزامات لگانے کے علاوہ کچھ نہیں کیا. جماعت اسلامی والے اپنا کام کرتے نہیں, بس دوسروں پر انگلی اٹھاتے ہیں. چیئرمین بلاول بھٹو کے ویژن کے مطابق سندھ میں انقلابی کام ہو رہے ہیں. روٹی, کپڑا اور مکان پیپلز پارٹی قیادت کی جد و جہد کا محور ہے. سیلاب متاثرین کو 21 لاکھ گھر دیے گئے. 4 لاکھ خاندانوں کو مفت بجلی دی جا رہی ہے. محکمہ تعلیم نے 93,000 سے زائد اساتذہ بھرتی کیے. محرم الحرام کے دوران ماتمی جلوسوں کی فل پروف سیکیورٹی یقینی بنائیں گے. نون لیگ کے سینئر رہنماؤں کا بھی پی ٹی آئی کو احتجاجی سیاست چھوڑ کر مذاکرات کا مشورہ. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا چاہتے ہیں پی ٹی آئی سے مذاکرات میں کھل کر تمام باتیں ہوں. سیاسی جماعتوں میں اتفاق رائے سے تمام باتیں طے ہوتی ہیں. تحریک انصاف میں آپس میں ہی اتفاق نہیں رہا. خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی اپنے سینئر ساتھیوں کی رائے سے اتفاق کریں تو بات چیت ہو سکتی ہے. محرم کے بعد بھی احتجاجی تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی. پاکستان کو اس وقت نئے میثاق جمہوریت کی ضرورت ہے. پشاور ہائی کورٹ کا سانحہ سوات میں غفلت برتنے والوں کو جلد از جلد تعین کرنے کا حکم. چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے استفسار پر چیئرمین انسپیکشن ٹیم نے بتایا سوات کا دورہ کیا ہے. تحقیقات میں مختلف محکموں کی کوتاہی سامنے آئی ہے. جسٹس فہیم ولی نے پوچھا ایمرجنسی رسپانس کے کیا انتظامات ہیں, خدا نہ خواستہ کچھ ہو جائے تو کیا ڈرون سے فوری رسپانس ممکن ہے. کمشنر ہزارہ نے بتایا کہ ڈرونز لائف جیکٹس پہنچا سکتے ہیں. چیف جسٹس کا ڈرونز کو ٹیسٹ کرنے کا حکم. ریمارکس دیے آزمائشی مشق کریں, دیکھیں کتنی دیر میں ایمرجنسی میں پہنچ سکتے ہیں. کمشنر مالاکنڈ اور آر پی او کو رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت انسداد پولیو کی ٹاسک فورس کا اجلاس. وزیر اعظم کا انسداد پولیو کی بھرپور کوششیں مزید تیز کرنے پر زور. وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان سے پولیو کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے. تمام تر مشکلات اور چیلنجز کے باوجود حکومت انسداد پولیو کے ہدف کو جلد حاصل کر لے گی. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا بھی شکر گزار ہوں جو انسداد پولیو میں پاکستان کا ہر طرح سے ساتھ دے رہے ہیں. ہم پاکستان کے ہر بچے کو پولیو جیسے موذی مرض سے بچانے اور پولیو فری پاکستان بنانے کا عزم کرتے ہیں. امیگریشن قوانین پر صدر ٹرمپ اور فیڈرل کورٹ آمنے سامنے. عدالت نے غیر قانونی طور پر میکسیکو سے امریکہ میں داخل ہونے والوں کو سیاسی پناہ کا اہل قرار دے دیا. جج نے فیصلے میں کہا تارکین وطن کیسے آئے یہ اہم نہیں, پناہ دینا آئینی حق ہے. صدر ٹرمپ نے اختیارات سے تجاوز اور امیگریشن قوانین کو نظر انداز کیا. صدر کو آئین کے تحت پناہ کی درخواست روکنے کا اختیار نہیں. جج اور محکمہ انصاف کے وکلاء میں سخت جملوں کا تبادلہ. جج نے سوال کیا اگر صدر گولی مارنے کا حکم دیں تو کیا عمل کریں گے. محکمہ انصاف کی جانب سے جواب دیا گیا ایسا حکم آئینی بحران پیدا کرے گا. وائٹ ہاؤس کے ڈپٹی چیف آف سٹاف کی فیصلے پر شدید تنقید. ٹرمپ انتظامیہ 14 روز میں فیصلے کو چیلنج کر سکتی ہے. ایک پاگل کمیونسٹ کو نیو یارک تباہ نہیں کرنے دوں گا. ٹرمپ کی نیو یارک کے متوقع میئر زہران ممدانی پر تنقید. کہا عوام یقین رکھیں اختیارات میرے پاس ہیں, سارے کارڈز میرے ہاتھ میں ہیں, میں نیو یارک شہر کو بچاؤں گا. زہران ممدانی نے اسرائیل مخالف موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ اگر ان کے میئر بننے کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نیو یارک آئے تو وہ ان کی گرفتاری کا حکم دیں گے. غزہ میں اسرائیلی فوج کے مظالم میں کمی نہ آئی. اسرائیلی بمباری میں مزید 60 سے زائد فلسطینی شہید. شہداء میں انڈونیشین اسپتال کے ڈائریکٹر مروان السلطان اور ان کی اہلیہ اور بچے بھی شامل. خان یونس, جبالیہ اور دیر البلح میں رہائشی عمارتوں اور خیموں پر گولہ باری. ادھر غزہ کے شمالی علاقوں میں حماس کے ساتھ جھڑپ میں اسرائیلی فوج کا ایک اہلکار ہلاک, 3 شدید زخمی ہو گئے.
ضابط اخلاق کی خلاف ورزی پر برطانوی بحریہ کے سربراہ برطرف۔ برطانوی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ سربین پر ساتھی خاتون کے ساتھ تعلقات کا الزام تھا۔ سربین کو مکمل انکوائری کے بعد عہدے سے ہٹا کر ملازمت اور کمیشن ختم کر دیا گیا۔ 53 سالہ سربین کو اگلا چیف آف دی ڈیفنس اسٹاف بننے کے لیے مضبوط امیدوار سمجھا جا رہا تھا۔